الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. سبحان اللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ قاری محمد حسن رضا سیالوی. ویورز، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. اللہ نے ہمیں ہماری ماں کے پیٹ سے پیدا فرمایا اور یہ فرمایا کہ میں تمہیں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہوں. یہ مثال یقیناً ماں کی شان کی ہے. ماں وہ ہستی ہے جو ہمیں اس دنیا کے دکھوں سے بچاتی ہے،
हज़ारों जतन करती है अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करने की, उन्हें अच्छी तालीम देने की। ये वो हस्ती है जो अपनी ज़िंदगी अपने बच्चों की खुशियों के लिए खर्च कर देती है। दीन इस्लाम में माँ की शान जिस तरह से बयान फरमाई गई है, उससे तो महसूस यही होता है कि खुदा के बाद इंसान की सबसे अहम ज़िम्मेदारी माँ के हकूक़ को पूरा करना है। व्यूअर्स, आज का हमारा टॉपिक, हमारा मौजू माँ है। और व्यूअर्स, आई नो कि आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मदर्स डे मनाया जा रहा है। हमने सोचा एज ए टीम कि मदर्स डे तो वैसे हर रोज़ ही होता है, कोई ऐसा दिन नहीं है जो माँ का दिन नहीं होता। आखिर हमारी जन्नत हमारे माँ के पैरों तले है, तो हर दिन ही माँ का दिन होता है। लेकिन अगर दुनिया भर में इसे एक सर्टन तरीके से सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो आज का दिन हम अपनी गुफ्तगू जो है वो माँ को डेडिकेट करते हैं। लेकिन हमारी तो जान, हमारे दिल की धड़कन, हमारा तो सब कुछ हमारी माँओं को और हमारे बाप को डेडिकेटेड है। तो माँ हमारा आज का टॉपिक है। आइए आगे बढ़ते हैं, मुलाकात करते हैं पीर सैयद मोहम्मद मुक़द्दस काज़मी अल मशहदी से। अस्सलामु अलैकुम मुक़द्दस भाई। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मुक़द्दस भाई, माँ बहुत प्यारा टॉपिक भी है, लेकिन मुख्तसर से वक्त में माँ को जस्टिफाइड अंदाज में क्या हम डेडिकेट कर सकते हैं, ये भी सोचने की बात है। सबसे पहले हम लफ्ज़ मीम की अहमियत को समझते हैं। मीम मौला, वाह, मीम मोहम्मद, सुभान अल्लाह, मीम ही मानो लगे, माशाअल्लाह, मीम मकार, मीम मदीना, ते मीम विच राज ने सबे, सुभान अल्लाह, मीम मकार, मीम मदीना, मीम विच राज ने सभी। वाह, ये है माँ। रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सगीरा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या आप क्या कहते हैं? ये कैसी है माँ? इसका क्या किरदार है? परिंद, चरिंद, दरिंद सबकी माँ का किरदार मौजूद है। बेशक। बतौर ख़ास कभी इस बात पे गौर कीजिएगा कि बच्चा अगर ठोकर खा के गिरता है ना, चोट उसे आती है, मर माँ रही होती है। बेशक। दर्द माँ को जा रहा है। हमारे यहाँ तो कल्चर, आप चूंकि इसी खत्ते से हैं, बच्चा अगर उलझ के गिर गया ना, तो माँ एकदम कलेजे पे हाथ रख, हाय मैं मर गई। ये क्या किरदार है माँ का? गिर बच्चा रहा है, दर्द उसका है, लेकिन हो इसे रहा है। और इर्द गिर्द के लोग डांटते हैं कि रहने दो, लेकिन माँ के मुंह से, और माँ को पता भी होता है कि उसको एक स्ट्रॉन्ग इंडिविजुअल बनने देना है, बेटा हो या बेटी, तो ठोकरें खा के ही सीखेंगे, लेकिन माँ से बर्दाश्त नहीं होता। बर्दाश्त नहीं होता। माँ से बर्दाश्त। जर्मन की एक हकायत है कि एक बच्चा जो है, वो एक नौजवान जो है अपनी महबूबा से मोहब्बत करने लगता है, और क्या होता है कि महबूबा की ये डिमांड होती है, माँ का कलेजा लेके आ, मैं देखूं तो सिद्धू कितनी मोहब्बत करता है मुझसे। अब चलता है, माँ की तरफ बढ़ता है, छुरी लेता है, बेटा क्या करने जा रहा है? आखिर माँ तो माँ थी। कहा कि माँ, मैं आज तुझे तेरा कलेजा निकालने के लिए आया।
माँ लेट जाती है, लो ना मेरे बच्चे। अब दो पहलू इसमें निकलते हैं कि माँ की तरफ बढ़ता है और हाथ को खींच लेता है, कहते नहीं, असल जो मोहब्बत इसी माँ की है जो अपना कलेजा जिसने पेश कर दिया। और दूसरा पहलू ये है कि शिद्दत मोहब्बत में माँ का कलेजा निकालता है और भागता है अपनी महबूबा की तरफ, गिरने लगता है तो उस कलेजे से आवाज आती है, बेटे संभल के चल। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। है वो माँ कि जो नाराज हो जाए तो खुदा कहते मैं तेरी इबादतों को जो मेरे लिए तू करता है मैं कबूल ही नहीं करता। जाओ। वाह वाह। वे जितनी इबादतें करते हो किस लिए करते हो? इसलिए कि अल्लाह राजी हो जाए। वो तो राजी होता ही नहीं है। फिर मैं सोचता हूं जरा गौर कीजिएगा, ये मां नाराज हुई या रब नाराज हुआ? इबादत खुदा की जाती है। मैं एक सवाल करता हूं, खुदा की कसम, आज अगर प्रोग्राम पूरा हमारे सामाईन ने, नाजरीन ने देख लिया तो इसके बाद, इस प्रोग्राम के बाद को मां का गुस्ताख नहीं रहेगा। बेशक। एक सवाल का जवाब दे दो बस। वो सवाल ये है, बताओ अगर मां बाप तो इससे नाराज हो जाएं तो काबा के अंदर सारी रात सारा दिन इबादतें करता रहे, क्या तेरी इबादत कबूल है? बताइए। कभी भी नहीं। चले अभी तो सामने में आप डायरेक्ट हैं या कारी साहब हैं, बताइए जी इबादत कबूल हो जाए? आप बताइए। नहीं तो फिर ये क्या राज है? इबादत तो रब की है। अब जितनी मर्जी तू नयाजें देता रहे, नजरें देता रहे, ज़कात देता रहे, नमाजें, रोजे, हज, ज़कात, जो मर्जी करता रहे, कुछ नहीं मिलेगा तुझे सिवाय इसके एक चीज तुझे जरूर मिलेगी, वो खुदा की लानत मिलेगी तुझे। इसी नोट पे हम जाएंगे ब्रेक की तरफ। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो मुकद्दस भाई के साथ अपनी गुफ्तगू को कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। हमारा आज का मौजू है माँ, और हमारे साथ पीर सैयद मोहम्मद मुकद्दस काज़मी अल-मशहदी हैं। जी मुकद्दस भाई, अब हम अपनी गुफ्तगू को किस डायरेक्शन में लेके जाएंगे? आशार की सूरत गुफ्तगू करना चाहता हूँ। वक्त की नज़ाकत के पेश नज़र यही मेरे सामने एक मौत की आगोश में जब थक के सो जाती है माँ, तो कहीं जाके थोड़ा सा सुकून पाती है माँ। रूह के रिश्तों की ये गहराई तो देखिए, चोट लगती है हमें और चिल्लाती है माँ। सुभान अल्लाह, क्या कहना। मांगती है कुछ नहीं अपने लिए अल्लाह से, अपने बच्चों के लिए दामन को फैलाती है माँ। बेशक। अपने बच्चों के लिए दामन को फैलाती है माँ। प्यार कहते हैं किसे और ममता क्या चीज है? प्यार कहते हैं किसे, ममता क्या चीज है? कोई उन बच्चों से पूछे जिनकी गुजर जाती है माँ। अल्लाह अकबर। कोई उन बच्चों से पूछे, कोई उन बच्चों से पूछे जिनकी गुजर जाती है माँ। फिक्र में बच्चों की कुछ इस तरह गुल जाती है माँ। नौजवान होते हुए भी बूढ़ी नजर आती है माँ। नौजवान होते हुए भी बूढ़ी नजर आती है माँ। नौजवान होते हुए भी
बूढ़ी नजर आती है माँ। चाहे खुशियों में माँ को अपनी भूल जाएं, लेकिन जब मुसीबत सर पे आए तो याद आती है माँ। बेशक बेशक। जब मुसीबत सर पे आए तो याद आती है माँ। शुक्रिया हो ही नहीं सकता कभी इसका अदा। शुक्रिया हो ही नहीं सकता कभी इसका अदा। मरते मरते भी दुआ जीने की दे जाती है माँ। बेशक। क्या कहने, क्या कहने। मरते मरते भी जीने की दुआ। और वक्त आखिर सुनिएगा, वक्त आखिर अगर परदेश में हो नूरे नजर, अपनी दोनों पुतलियां चौखट पे रख जाती है मां। आया अपनी दोनों पुतलियां चौखट पे रख जाती है मां। लौट के जब भी सफर से आते हैं हम, डाल के बाहें गले में सर को सहलाती है। डाल के बाहें गले में सर को सहलाती है। घर से जब भी दूर जाता है कोई नूरे नजर, हाथ में कुरान लेकर दर पे आ जाती है मां। बेशक। हाथ में कुरान लेकर दर पे आ जाती है। अपने पहलू में लिटाकर और तोते की तरह 5, 12, 14 रटवाती है मां। हाँ, और जाने कितनी बर्फ सी रातों में ऐसा भी हुआ, जाने कितनी बर्फ सी रातों में ऐसा भी हुआ। बच्चा तो छाती पे है, गीले पे सो जाती है मां। सुभान अल्लाह। बच्चा तो सीने पे ओढ़ती है खुद गरीबों का बोसीदा कफन। नो डाउट। ओढ़ती है, हाय हाय, खुद गरीबों का बोसीदा कफन, चाहतों का पैरहन बच्चों को पहनाती है मां। चाहतों का पैरहन बच्चों को पहनाती है मां। साल भर साल भर साल भर में कभी हफ्ते में जुमे रात को जिंदगी भर का सिला एक फातिहा पाती है मां। जिंदगी भर एक फातिहा पाती है मां। और कब्र की आगोश में जब थक के सो जाती है मां, तो कहीं जाके थोड़ा सा सुकून पाती है मां। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। ये किसका लिखा हुआ कलाम? ये रजा सरसवी हैं इंडिया से। बहुत तवील है, लेकिन आपकी, मैं कहता हूं कि काश कि हम इस हस्ती को समझ सके। मैं एक कलाम तरन्नुम के साथ पढ़ के ना आपसे इजाजत ले रहा हूं।
एक वाक़या इससे पहले मैं शेयर करना चाहता हूं कि एक हमारे हॉकी के प्लेयर हैं चौधरी अख्तर सूद, उनकी माँ मेरे साथ बड़ी मोहब्बत, उसकी इतनी अकीदत थी कि हर मुकाम पे मुझे याद रखना, और बच्चों की अगर रुखसती का मामला हो फिर भी मुझे बुला के, नहीं पीर साहब आप आएंगे तो फिर होगा। और उसका कहने लगी कि जब इस दुनिया से जाऊं तो आपने जो है वो, खैर जाना तो सब ने, चौधरी अख्तर सूद साहब ने मुझे बुलाया। वहां पे यही कलाम जो मैं पेश करने जा रहा हूं मैंने पढ़ा। एक बंदा कहता है कि मुझे कुछ अरसा के बाद एक बंदा वहां मुझे मिलता है, कहते हैं आपको वहां नहीं बल्कि मुझे यानी वहां उसने सुना और उसके बाद मिलता है। कहते हैं कि मैंने कलाम सुनने के बाद मैं कहता हूं कि खुदा की कसम अगर आज किसी ने ये कलाम गौर से सुन लिया, मां बोली में सुन लिया और गौर कर लिया, इसके बाद मां का गुस्ताख नहीं रहेगा। मैंने बहुत सौ को बदलते हुए देखा है जैसे ये बात कहने जा रहा हूं। वो कहते हैं कि मैंने मां को 7 साल, अच्छा पहले मुझे कहते हैं कि आपने मुझे जो ना मेरे साथ आर्गू नहीं करना, मुझसे सवालों जवाब नहीं करने, मैं एक दिल का बोझ हल्का करना चाहता हूं। मैं जी बेटे बोलिए। कहते पीर साहब मैं 7 साल से अपनी मां को घर से बाहर निकाला हुआ था। कहते हैं कि मैं उस कलाम के बाद इतना मेरा दिल पसीजा कि मैंने मां को ढूंढना, मुझे मां की ममता ना, वो जैसे मुझसे मोहब्बत करती थी, प्यार करती थी, बाहर जाते हुए फिर दूर तक देखना, फिर वापस आना, आते हुए इंतजार करते हुए वहीं पे खड़ी होना, सब बातें मुझे याद आ गई। कहते मैं ढूंढता रहा, मैं स्टेशन गया, मैं दाता साहब गया, कहते सारी रात मैं ढूंढता रहा और लास्ट में मैं इतना थक चुका था। अच्छा हर मैं जो भी खातून मुझे ऐसे महसूस होता मेरी माँ की जो ना वो मुशाहबत है, तो मैं उसे सर उठवा के पूछ लेता, यानी यूं बैठी हुई ना अगर खातून तो मैंने उसे हिला के देख लिया। लेकिन इतना थका हुआ था मैं, पीर मक्की से मैं निकला, लाहौर की बात है, पीर मक्की से मैं निकला, सुनिएगा। कहते इतनी नाहीफ औरत थी कि मैंने कहा मां मेरी इतनी बुढ़िया नहीं थी जितनी कि ये है। तो अब मैं खुद भी थका हुआ था, घर जाने की तैयारी में था, तो मैं पास से यूं गुजरा तो उसी खातून का मेरा नाम लेके उसने मुझे आवाज दी। जब आवाज दी मैंने पलट के देखा, वो मेरी मां थी। इस बारीक खूबसूरत बात को शायद कोई समझ सके कि वो मां 7 साल में पहचान नहीं सका अपनी मां को, इतनी बूढ़ी हो चुकी थी। मैं मुख्तसर कर रहा हूं। कहते खैर मैं घर में लेके आया और मैंने मां के कदमों पे हाथ रख के एक जुमला कहा, मां जी मुझे माफ कर दे। मैंने सर रख के कहा मां मुझे माफ कर दे। तो मां हर दफा पता क्या कहती थी, पता खुदा की कसम मैं कहता हूं कायनात की कीमत का जुमला, मां की ममता क्या होती है इससे पता चलेगा तुम्हें। और पता है उसने क्या कहा कि जब कहा ना मैं मां मुझे माफ करते, जो मां 7 साल पता नहीं उसने कब खाया कब पिया, भूखा कितना रही, सर्दी कैसे रही उसके लिए, गर्मी कैसे रही, कैसे रुकती रही, जब उसे कहा ना कि मां मुझे माफ करते, तो मां पलट के कहती है बेटे तूने किया क्या है। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। वाह वाह मौला तेरियां शाना तेरे सदके जान, कुल जनता दी शान लेके एक बनाई मां। माशाअल्लाह। वाह वाह मौला तेरियां शाना तेरे सदके जान। माशाअल्लाह। हर बंदे दी है इबादत मां दा वेखना चेहरा, मां दा प्यारो दिसदा रब्बा दूजा रूप है तेरा। हाय मां दा प्यारो दिसदा रब्बा दूजा रूप है तेरा। बेअदब जो मां दा होवे
बख्शा जावे ना। वाह वाह मौला तेरियां शानां तेरे सदके जो। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या कहना। और आखिरी शेर पेश करने जा रहा हूं। क्या वो जो मां को जब गुस्सा आता है ना, वो क्या करती है? जब बड़ा ही गुस्सा आता है फिर क्या करती है? जब बर्दाश्त से बाहर हो जाता है तो मां एक बद्दुआ देती है। हैरान ना हो आप, सुनने वाले भी हैरान हो रहे होंगे कि मां और बद्दुआ का जोड़ी कहां है। खुदा की कसम हमारे इस कल्चर में देती है मां एक बद्दुआ। तुम्हें कोई बात याद रहे ना रहे, ये मां की दी हुई बद्दुआ तुझे जरूर याद रहेगी। आओ जो कहने जा रहा हूं आप देखना। वेखो यारो की दिल मां दा जे गुस्से विच होवे। वेखो यारो की दिल मां दा जे गुस्से विच होवे। बुरी औलाद नो कुछ ना आखे आपे लुक लुक रोवे। हाय बुरी औलाद नो कुछ ना आखे आपे लुक लुक रोवे। बद्दुआ देवे ते आखे जावे मर जई मां। वाह वाह मौला तेरियां शानां तेरे सदके जो। बद्दुआ देवे ते आके है जावे मर जई मां। वाह वाह मौला वाह वाह मौला। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। जैसे कि आप जानते हैं आज हम अपने प्रोग्राम को, बल्कि आज के पूरे दिन को माँ की शान को डेडिकेट करें। वैसे तो हमारी दिल जिगर जान, दिल की हर धड़कन ही माँ को डेडिकेट होनी चाहिए। हमसे आज का टॉपिक डिस्कस करने के लिए हमारे साथ जो स्कॉलर्स हैं, आइए उनसे मुलाकात करते हैं। प्रोफेसर मोहम्मद फयाज़ बशीर कादरी हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, शुक्रिया। और हमें ज्वाइन किया है अल्लामा हसन रज़ा हमदानी ने। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। माँ, वैसे तो आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मदर्स डे मनाया जा रहा है, आपकी इसके बारे में राय क्या है? जी औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वबिही नस्तईन, खैरुन नासिर मुईन। यकीनन हर दिन माँ के लिए होना चाहिए और हर दिन ही माँ का है, और माँ के वजूद से ही इस निज़ाम हस्ती में हरकत है और निज़ाम हस्ती में हुस्न है। और माँ फ़कत इंसान की हद तक नहीं बल्कि कायनात की हर मखलूक में माँ कदर की निगाह से है, और उसके लिए एक उसकी अपनी नस्ल में कदर होती है। माँ के हवाले से अर्ज़ करना चाहूँगा कि माँ को खुदा ने वो अज़मत अता की है कि अल्लाह ने तमाम बनी नौ इंसान में हज़रत आदम व हव्वा के अलावा किसी भी इंसान को बिन बाप के अगर पैदा किया है तो वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है, लेकिन बिन माँ के अल्लाह ने किसी इंसान को पैदा नहीं किया। क्या बात है। यानी माँ उस अज़ीम हस्ती का नाम है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका में नबी अकरम को अपनी माँ की मोहब्बत तो कम मिली, मगर हज़रत फ़ातिमा बिनत असद ने उनकी देखभाल की, उनकी निगहदाश्त की। तो जब उनकी रहलत हुई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त इजहार किया कि ये फ़ातिमा बिनत असद वो मेरी चची थी, लेकिन ये मेरी माँ की मंजिल पे थी।
پھر اس میں وہ جو محبت کا اظہار تھا اس سے پتہ چلتا ہے کہ ماں کی عظمت کیا ہے. اور حضرت حلیمہ بھی جو جنہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شیر خارگی کے حوالے سے شیر خارگی کا ایام جن کے پاس نبی اکرم نے گزارے اور رضاعت کے رشتے کے سبب جو ہے فقط ان کا احترام نہیں کیا بلکہ جب ان کی خانوادے کے لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گرفتار کر کے لائے گئے اور ان کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ لوگ حارث کے قبیلے سے ہیں، یعنی حضرت حلیمہ سعدیہ کے قبیلے سے ہیں، ان کے شوہر کا نام حارث تھا، ان کے قبیلے سے ہیں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف ان کا فدیہ اپنی جیب سے ادا کیا بلکہ ان کے لیے وہاں پہ رہائش کا اہتمام کیا، کھانے کا اہتمام کیا اور واپسی کے لیے زاد راہ بھی عطا فرمایا. اچھا، یہاں پہ ایک سوال ضرور اٹھتا ہے، مذہبی پوائنٹ آف ویو سے تو ہم آئیں گے آف کورس گفتگو کی طرف، لیکن صاحب کیا ماں صرف پیدا کرنے والی ہوتی ہے؟ کیا صرف بائیولوجیکل ماں ہی ماں ہوتی ہے یا انسان کی ایک سے زیادہ ماں ہو سکتی ہے؟ روحانی جس طرح ہمارے استاد ہوتے ہیں تو اس طرح سے روحانی ماں اور اس طرح کا تعلق بھی ہو سکتا ہے کیا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ باجی، آپ نے پروگرام میں ماں کے موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع فراہم کیا. یہ ایک بہت اچھا موضوع ہے اور آپ کا سوال بھی بہت اچھا ہے. ایک بات یہاں میں عرض کرنا چاہوں گا کہ یہ جو ماں کا رشتہ ہے اس کے رشتہ توحیدی ہم کہہ سکتے ہیں. جیسے اللہ وحدہ لا شریک ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی رسالت میں واحد ہیں. اسی طرح آپ دنیا جہان کا کوئی رشتہ لے لیں تو اس میں دوئی ہے. مثلاً بہنیں دو ہو سکتی ہیں، بیویاں دو ہو سکتی ہیں، بیٹیاں دو ہو سکتی ہیں، بیٹے دو ہو سکتے ہیں، ہر ایک مقام پہ دوئی ہے. جیسے آپ نے کہا کہ دوسری ماں دوسری نہیں ہو سکتی، ماں صرف اپنی ہی ماں ہے. لیکن پالنے والی جو ہے فار ایگزامپل کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے مدر جو ہیں وہ اس دنیا سے چلی جاتی ہیں تو بڑی دفعہ ایسا اس کو رضائی ماں کہا گیا ہے. وہ اس طرح تو جس نے دودھ پلا دیا، رضاعت میں دودھ پلایا، وہ رضائی ماں ہو جاتی ہے. لیکن وہ ماں جس نے جنم دیا، آپ نے جیسے بایولوجیکل کہا، اجازت دیں، دو چیزیں ہیں، ایک ہے والدہ اور ایک ہے یعنی ایک ہے ہمارے چونکہ اردو کا ہے تو ہم دونوں کو ماں کہیں گے. یعنی آپ کا جو سوال بنتا ہے میرے خیال میں اس پیرائے میں ہے، قادری صاحب بھی اس کی وضاحت فرما رہے ہیں اور بڑی اچھی انہوں نے وضاحت فرمائی. ایک ہے والدہ وہی ہے کہ جس کے رحم سے انسان دنیا میں آیا، جس میں اللہ کہتا ہے واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، میں نے تمہیں ماں کی شکل میں اس طرح سے دنیا میں بھیجا کہ تم کچھ نہیں جانتے تھے. اب پہلی استاد ماں ہے کہ جو بچے کو غذا لینا سکھائے گی، پھر اس کی گود جو ہے وہ تربیت کے لیے پہلے مرکز بنے گی. اچھا، وہ والدہ فقط ایک ہوتی ہے جس کے شکم سے انسان پیدا ہوتا ہے. ماں، ساس بھی ماں ہے، خالہ بھی ماں ہے، پھوپھی بھی ماں ہے. اسی طرح جتنے یہ رشتے ہیں یہ ماں کی منزل پہ ہوں گے. کیونکہ میں اس لیے چونکہ قادری صاحب وہ بات کر رہے تھے تو میں نے کہا میں بھی اس میں ان کی ماں. نہیں، یہ بڑا ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے کیونکہ بڑی دفعہ لوگ کہتے ہیں نا کہ صرف پیدا کرنے والی ماں نہیں ہوتی، پالنے والی بھی ماں ہوتی. مطلب ہم نے اس قسم کی سٹیٹمنٹ سنی ہے میڈیا میں. تو میں اکثر اس چیز کے بارے میں سوچتی ہوں، جیسے میری خالہ ہیں ریحانہ سہگل چنیالہ. اب ماسی جو ٹرم ہے ماسی، کبھی کبھی آپ کے کچھ ایسے ریلیٹیوز ہوتے ہیں جو آپ کو لٹرلی ماؤں کی طرح پالتے ہیں. جی اس میں یہ ہے نا کہ ہمیں اسلام جو ادب سکھاتا ہے وہ یہاں تک ہے کہ اگر ماں جو ہے وہ اس کی ڈیتھ ہو جائے تو کسی نے سوال کیا حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے والدین کی عظمت کی، جب بات ہو رہی تھی تو پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ماں فوت ہو جائے تو اس کے بعد اگر وہ ناراض تھی تو اس کے بعد بھی اس کی خدمت کا کوئی سلسلہ ہو سکتا ہے؟ تو وہ پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا ہاں بالکل ہو سکتا ہے کہ ماں کی سہیلیوں کا ادب اسی طرح کرے جیسے ماں کا کر کیا جاتا ہے، خالہ کا ادب اسی طرح کرے جیسے ماں کا کیا جاتا ہے، حتیٰ کہ ماں کی عمر کی خاتون ہو چاہے اس سے کوئی رشتہ ہے یا نہیں ہے اس کا بھی ادب ایسے کرے جیسے کہ ماں کیا کیا جاتا ہے. تو اللہ رب العزت اگر زندگی میں وہ ماں کا گستاخ تھا تو صرف ان ادب کی وجہ سے، ان آداب کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن فرما برداروں میں اٹھا دے گا. پھر ماں کی عظمت ہم یہاں سے بھی اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ صحابی ہیں، انہوں نے ماں کو کندھوں پہ اٹھا کے حج کروایا. سبحان اللہ. اب آپ اندازہ کر سکیں جو حجاج کرام ہیں وہ جانتے ہیں کہ حج کیا ہے.
کہ یعنی 11 میل کا سفر پیدل ہے یہ، اور اپنی ذات کے اوپر اتنا مشکل اس ہے زمانے کا حج، اس زمانے کا حج۔ اس زمانے کا اب تو بہت آج آسان کل ہو تو گیا۔ گاڑیاں چل گئیں اور ٹرینیں چلا دی گئیں، تو وہ پیدل تھا سارا، تو کندھوں پہ اٹھا کے انہوں نے طواف کروایا، سعی کی، وہ مینا آئے، عرفات گئے، مزدلفہ آئے، پھر مینا گئے، پورا حج کروا لیا۔ اب جب پورا حج کروا لیا تو ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ شاید میں نے ماں کا حق ادا کر دیا ہے۔ یہاں ایک نقطہ عرض کرنا چاہوں گا کہ میرا نہیں خیال کہ جو زندگی میں نافرمان ہو اللہ اس کو ایسی سعادت دے کہ وہ ماں کو کندھوں پہ اٹھا کے حج کروائے۔ میرا خیال یہ ہے کہ جسے یہ سعادت ملے گی وہ زندگی بھر بھی فرما بردار رہا ہوگا۔ بے شک۔ تو اب دیکھیں نا، ان کے اندر سے آواز آ رہی ہے کہ شاید میں نے ماں کا حق ادا کر دیا۔ اس کی تصدیق کے لیے آقا کی بارگاہ میں چلے گئے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے ماں کو کندھوں پہ اٹھا کے حج کروا دیا اور کبھی اس کی نافرمانی نہیں کی، تو کیا میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا؟ صحابہ کہتے ہیں جب انہوں نے یہ عرض کی تو حضور کا چہرہ مبارک سرخ ہو گیا، نبوت جلال میں آ گئی۔ آپ نے فرمایا اس نے تجھے پالا، یعنی مفہوم بتا رہا ہوں، پالا، جنم دیا، بڑا کیا، شادی کی، یہ ساری زندگی تو ایک طرف، مگر وہ رات، جس رات اس نے تجھے جنم دیا تھا اور تجھے جنم دیتے ہوئے اس نے جو تکلیف اٹھائی، تو سارا کچھ کر کے اس تکلیف کا بھی حق ادا نہیں کر سکا۔ پھر آپ اندازہ کر لیں کہ ماں کیا ہے۔ یہاں پہ ہم ویورز بریک کی طرف جائیں گے۔ بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو سید زہیب رضا ہمیں جوائن کریں گے، کلام پیش کریں گے اور پھر اپنے گفتگو کے اس سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ خدائی سے خدا کو محبت ہے، خدائی سے خدا کو تبھی بھیجا ہے اس نے مصطفیٰ کو، محبت ہے خدائی سے خدا کو، وہی خاتم وہی ملجا ماوا، وہی خاتم وہی ملجا ماوا، وہی خاتم وہی ملجا ماوا، وہی لائے کلام کبریا کو، محبت ہے خدائی سے خدا کو، فقط ہم ہی نہیں ان کے سوالی، فقط ہم ہی نہیں ان کے سوالی، فقط ہم ہی نہیں ان کے سوالی، شفاعت کی طلب ہے انبیاء کو، محبت ہے خدائی سے خدا کو، محبت یوں نہیں
ملتی ہے ان کی محبت یوں نہیں ملتی ہے ان کی محبت ڈھونڈتی ہے با وفا کو محبت ہے خدائی سے خدا کو وہی کرنی وہی سلمان ہوگا وہی کرنی وہی سلمان ہوگا وہی کرنی وہی سلمان ہوگا جو پہنچا کی خاطر انتہا کو محبت ہے خدائی سے خدا کو ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. بے شک رب تعالیٰ نے سید زہیب رضا کو بہت ہی خوبصورت آواز سے نوازا ہے. اللہ تعالیٰ بیٹا آپ کو مزید اور کامیابی دے. آمین آمین سبحان اللہ. اسلام میں ماں کی شان کیسے بیان کی گئی ہے علامہ صاحب؟ اسلام والد اور والدہ کے لیے احترام میں دونوں کو اسی طرح رکھتا ہے. یہاں تک حکم ہے کہ جب یہ دونوں بڑھاپے کو پہنچیں قرآن کی آیا ہے وقفص لہما جناح الذل اپنے شانے ان کو جھکا کے ملو. اور ایک منظر فرمایا لا تقل لہما اف. اور اس پہ بزرگان کا ایک جملہ ہے کہ اف سے ہلکا کو کلمہ ہوتا تو خدا اس سے بھی روک دیتا. اب یعنی کہ وہ آپ کو پیٹ رہے ہیں مار رہے ہیں سزا دے رہے ہیں آپ جرمدار ہیں بے قصور ہیں کوئی کسی منزل پہ ہیں بس برداشت کرنا ہے. یعنی ماں کو غصے سے نہیں بولنا ماں کو محبت کے ساتھ پولائٹ انتہائی نرم مزاجی کے ساتھ اگر کسی منزل پہ ہو بھی جائے. یہ علامہ صاحب اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ میں ماما سے لڑائی کرتی رہتی ہوں. کسی منزل پہ ہو جائے تو فوراً میں ماں کی عظمت کے حوالے سے ایک میں آپ کو میسج پڑھا دوں کہ میں نے سوری کا میسج بھیج دیا تھا اتنی لمبی تقریر اور اس کے بعد میں نے ڈانٹ بھی کھائی ہے. وہ بھی ایک ماں کی محبت کا وہ عنصر تھا ایک طرف سے اور دوسری طرف سے بھی ماں کی محبت تھی. بہرحال وہ دونوں ماں کی محبتیں ٹکرا رہی تھیں جس طرح آپ کا اشارہ ہے. اچھا اس میں ایک عرض کرنا چاہوں گا الکامل المبرد ایک بہت بڑے رائٹر ہیں ان کی کتاب الکامل المبرد میں اسی خود الکامل میں جو ہے ایک روایت انہوں نے نقل کی ہے کہ امام سجاد امام حسین کے بیٹے ہیں حضرت سید زین العابدین علی زین العابدین جی. حضرت علی زین العابدین علیہ السلام کی والدہ ان کی ولادت کے فوراً بعد انتقال کر گئیں. جناب شہر بانو شہزادی تھی انتقال کر کے مدینہ میں دفن ہوئی. ایران میں ان کا یاد کے طور پہ ایک ان کی مرکز موجود ہے لیکن اصل قبر ان کی مدینہ میں ہی ہے. دوبارہ ان کا انتقال ہو گیا اور ان کی ستیلی ماں تھی جناب رباب جناب ام لیلہ. لیکن ان کے بارے میں روایت میں موجود ہے کہ جب وہ کھانا دسترخوان پہ کھانا کھانے بیٹھتے تھے تو اپنی ماں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا نہیں کھاتے تھے. سوال ہوا کہ آپ اپنی ماں کے ساتھ کیوں نہیں بیٹھ کے کھانا کھاتے؟ فرمایا کہ میں اس لیے بیٹھ کے نہیں کھاتا کہ کہیں میں وہ لقمہ نہ اٹھا لوں جس پہ میری ماں کی نگاہ ہو. یعنی اسلام ماں کے احترام کے حوالے سے اتنا انسان کے لیے حکم دیتا ہے کہ آپ ہلکی سی بھی اس کے دل کو کہیں تکلیف نہ پہنچ جائے. کیوں ماں قدرت کا دوسرا روپ ہے. ماں خدا کی وہ نعمت ہے جس کا کوئی بدل نہیں ہے. ماں وہ عظیم ہستی ہے کہ جو انسان کو فقط وجود نہیں دیتی بلکہ انسان کو انسان بناتی ہے. کیا بات جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بہت اہم ٹاپک آپ نے سوال اہم کیا ہے ماں کی شان کے حوالے سے. بہت مشہور حدیث پاک ہے وہ میں چاہوں گا کہ اس کو دوبارہ آپ کی وساطت سے عوام تک پہنچایا جائے کہ ایک صحابی تھے تو ان کی جان کنی ہو گئی جان نہیں نکل رہی تھی تو آقا علیہ السلام نے خلفاء کو بھیجا پھر خود تشریف لے گئے. جب آپ نے اس کو دیکھا تو نگاہ نبوت نے یہ بات جان لی کہ اس کی جان نہ نکلنے کی وجہ کیا ہے.
اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا اس کی ماں زندہ ہے؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ زندہ ہے۔ فرمایا اسے طلب کرو، اسے بلا لو۔ وہ ماں آ گئی بوڑھی، اس نے عرض کی یا رسول اللہ میرے والدین آپ پر قربان، آپ نے مجھے طلب کیا، آپ نے پوچھا کیا یہ تیرا بیٹا ہے؟ اس نے کہا ہاں یا رسول اللہ یہ میرا بیٹا ہے۔ میں اچھا یہ کیسا تھا؟ اس نے کہا میں اس سے بہت ناراض ہوں۔ اب وہ ناراضگی کیا تھی وہ بتانا چاہتا ہوں۔ ناراض کیسے تھی؟ واقعہ یہ ہوا کہ اس کی بیوی نے گھر میں چادر ڈالی، بیڈ شیٹ ڈالی، ماں نہا کے نکلی۔ اب ظاہر ہے عورت کے گیسو ہوتے ہیں، پانی اس میں لگ جاتا ہے، اس چادر پہ آ کر بیٹھی اور چادر کے چھینٹے بالوں سے پانی کے چھینٹے چادر پر گرے۔ بس ان کے گرنے کی دیر تھی، اس کی بیوی نے بیٹے کے سامنے ماں کو جھڑکنا شروع کر دیا، گستاخی کی، غصہ کیا، بلکہ یہاں تک کہہ دیا کہ نکل جاؤ گھر سے۔ اب ماں نے اس کو نہیں دیکھا، ماں نے بیٹے کو دیکھا، وہ خاموش رہا، وہ نکل گئی۔ اب آپ اندازہ کریں اس نے روکا نہیں۔ یہ تھی اس کی گستاخی۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا اسے معاف کر دو۔ اس نے کہا میں معاف نہیں کرتی۔ فرمایا اسے معاف کر دو۔ کہا میں معاف نہیں کرتی۔ آپ نے فرمایا اچھا اگر تو معاف نہیں کرتی، اب یہاں ایک بات سمجھانا چاہتا ہوں، جہاں وہ اس ماں کا بیٹا تھا وہاں وہ آقا علیہ السلام کے صحابی بھی تھے، اور صحابی جو ہوتا ہے امتی وہ بیٹے کے درجے میں ہوتا ہے۔ حضور رحمت للعالمین تھے۔ اگر آقا فرما دیتے کہ اے بڑھیا اگر تو معاف نہیں کرتی تو نہ کر، میں رحمت للعالمین سے معاف کرتا ہوں، تو آپ بتائیں باجی کہ کیا اللہ معاف نہ کرتا؟ بے شک کرتا، مگر اللہ کے رسول نے بھی معاف نہیں کیا۔ مانا کیا؟ اگر ماں ناراض ہو جائے تو آپ پیروں کی بات کرتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کا ہاتھ بھی بندے سے اٹھ جاتا ہے۔ صحیح۔ اور ماں کی پھر شان آگے میرے خیال سے پھر یہی ہوا تھا کہ جب حضور پاک نے بتایا کہ اس کی جان نہیں نکلے گی تو پھر ماں نے ماں کے ذریعے سے ہی معاف کروایا، خود نہیں کیا۔ پھر ماں نے معاف کر دیا۔ وہی تو بات ہے ویورز، ماں جتنی بھی ناراض ہو جائے، اولاد جتنی بھی گستاخ ہو، جبکہ ماں کے پیروں تلے جنت ہے، لیکن معاف بھی وہی ماں کرتی ہے جس کے پیروں تلے جنت ہے۔ اولاد کبھی کبھی ناراض ہو جاتی ہے اور ناراض رہ جاتی ہے سالوں کے لیے، صدیوں کے لیے۔ سوچنے کی بات ہے کہ پرائیورٹیز ہماری کہاں ہیں۔ ہم بریک میں جائیں گے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے کہ تو ماں کے حقوق کے بارے میں بات کریں گے، لیکن بریک کے بعد۔ آسرائے ماں حسین دی خدیجہ آمنہ تے حواسیہ، خدیجہ آمنہ تے حواسیہ، اینا دی پیشوائے ماں حسین دی نبی ہے آسرا۔ مریم بھی یہ جان دیئے جنوں رب چاوداوے، جبریل جندے بوہے تے بن پوچھے آنا آوے، خاتون کوئی ایو جئی سین دی کیویں ہم سر بنے، جدے قدماں تے رکھے حسین سر، جدے قدماں تے رکھے حسین سر، او صاحب حیاء ماں حسین دی نبی ہے آسرا۔ شاہست زہرا دلالے اپنی ماں دی وجہ تو، دی پناہ بے مثالے اپنی ماں دی وجہ تو، شہر ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز۔ آج کا موضوع اتنا وسیع ہے کہ ساری زندگی بھی بات کرتے رہیں تو گفتگو نہیں ختم ہوگی، لیکن
کیونکہ اب ہم نے اپنے پروگرام کی کنکلوژن کی طرف جانا ہے تو علامہ صاحب کی طرف جائیں گے اور ویلکم کریں گے علی جان کربلائی کو۔ السلام علیکم جی علامہ صاحب۔ جی اختتامی لمحات میں بس اتنا عرض کرنا چاہوں گا کہ ایک ہمیں اسلام یہ پیغام دیتا ہے کہ اپنے ماں کو کس درجہ پر رکھنا ہے، ایک خود ہماری جو انسانیت کے بیس پر تمام بنی نوع انسان میں ماں کی محبت اور ماں کی الفت اور ماں کی شفقت، اس بیس کے اوپر ہمیں جو ماں کو ریٹرن دینا ہے وہ کس عنوان پہ ہے۔ اس میں چھوٹی سی بات عرض کرنا چاہوں گا کہ ہر ماں قابل احترام ہے، چاہے وہ ماں اپنی ہو، چاہے وہ اپنے باپ کی ماں ہو، چاہے اپنی ماں کی ماں ہو، چاہے اپنے بچوں کی ماں ہو، پر ہر ماں کو احترام دینا، جس طرح قادری صاحب نے ابتدا میں بات کی کہ ہر ماں قابل احترام ہے، اپنی ماں کو بھی احترام، دوسروں کی ماں کو بھی احترام۔ اور یقین فرما لیجئے کہ پروردگار عالم نے اس حلیے میں اپنی وہ نعمت چھپا رکھی ہے کہ جس طرح آپ نے بھی بات کی کہ جنت کو اللہ نے ماں کے قدموں کے نیچے رکھا ہے، سبحان اللہ۔ اور انسان اگر دنیا میں بھی کامیاب ہونا چاہتا ہے تو ماں کی خدمت کرے، آخرت میں کامیاب ہونا چاہتا ہے تو بھی ماں کی خدمت کرے۔ کیا خوبصورت بات کہی، بہت بہت شکریہ ہمارے دونوں اسکالرس کا۔ اللہ تعالیٰ ہماری سب کی فیملیز کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں، اور خصوصی طور پہ ہمارے ماں باپ، جن کے بھی ماں باپ حیات ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو لمبی صحت والی زندگی عطا کرے، ہمیں اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کا موقع دے، اور جن کے ماں باپ اس دنیا میں نہیں ہیں اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین مقام عطا فرمائے، آمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے پروگرام کو کلوز کریں گے۔ جی بیٹا۔ میں تو کل بھی ان کا غلام تھا، میں تو اب بھی ان کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں مرید خیر الانام ہوں، میں مرید خیر الانام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، اور مجھے عشق ہے تو خدا سے ہے، مجھے عشق ہے تو رسول سے، یہ کرم خیال بطول کا، صدقہ ان کے پاؤں کی دھول کا، میرے منہ سے آئے مہک صدا، جو میں نام لوں تیرا جھوم کے، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، اور اعمال کم ہوئے جو حشر میں تو کہہ دوں گا، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، اور جب فرشتے قبر میں پوچھیں گے کون ہے تو کہہ دوں گا، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں،
اور خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، پنجتن نے سنبھال رکھا ہے، ڈال کر میرے عیبوں پر پردے مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے، اور لمحہ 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 کیا ہے مجھ پہ کرم، کتنا میرا خیال رکھا ہے، اور میں تو فیضان کب کا مر جاتا، ان کے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام۔